بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف في والريحان، فبأي آلاء الله تبارك وتعالى عليه إمام الأنبياء محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کو جو دین اور شریعت عطا فرمائی ہے، اس کا ایک ایک عقیدہ، ایک ایک عمل اور ایک ایک حکم اللہ تعالیٰ کا نازل کیا ہوا ہے، چاہے عبادات ہیں یا معاملات، اخلاقیات ہیں یا اعتقادات، بنیادی طور پر ایک ایک حکم بذات خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے. یہی وجہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پابند بنایا ہے کہ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اس چیز کی اتباع کرو، اس چیز کی پیروی کرو جو تمہارے رب نے تمہاری طرف نازل کی ہے، اور اس کے علاوہ کسی کی اتباع اور پیروی نہ کرو. اللہ رب العالمین نے جو نازل کیا ہے اس کا ذکر بھی قرآن میں موجود ہے، انزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ، کہ اللہ نے کتاب نازل کی اور حکمت نازل کی. دین کا ایک ایک حکم اللہ تعالیٰ کا نازل کیا ہوا ہے. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ، اللہ تبارک تعالیٰ نے کتاب نازل کی اور حکمت نازل کی. دین اور شریعت انہی دو چیزوں کے اندر ہی منحصر ہے اور انہی سے ہی حاصل ہو سکتی ہے. یہی وجہ ہے امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر ارشاد فرمایا تھا کہ تركت فيكم امرين لن تضلوا بعد ما تمسكتم بهما، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک تم ان دونوں کو مضبوطی سے تھام رکھو گے تو تم گمراہ کبھی نہیں ہو سکو گے. مختلف عقائد میں اور مسائل میں اختلاف پیدا ہو سکتا ہے، اس کے حل کے لیے اللہ رب العالمین نے اصول اور دستور قانون ضابطہ بیان فرمایا. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اگر کسی معاملے میں تمہارا تنازع ہو جائے، اختلاف ہو جائے، تو اسے اللہ اور اس کے رسول کی طرف رد کرو. چنانچہ جتنے بھی اختلافی معاملات اور مسائل ہیں ان کے حل کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا
دیا ہوا یہ اصول اگر اپنا لیا جائے، اختیار کر لیا جائے، تو تمام تر اختلافات ختم ہو سکتے ہیں. امت میں مختلف فرقے، مختلف طبقات موجود ہیں اور مختلف اختلافی عقائد بھی ہیں، مسائل بھی ہیں، اور کتاب و سنت کو ماننے والوں کا یعنی اہل حدیث کا اور اہل رائے کا مختلف مسائل کے اندر اختلاف کافی عرصے سے چلا رہا ہے. انہی مسائل میں سے جو اختلافی ہیں احناف اور اہل حدیث کے درمیان، ایک بڑا مشہور مسئلہ ہے فاتحہ خلف الامام کا، امام کے پیچھے سورۃ الفاتحہ پڑھنے کا. اس سلسلے میں کافی تصنیفات بھی موجود ہیں، کتابیں بھی موجود ہیں، مناظرے بھی مختلف علماء کے آپس میں ہوتے رہے. سب سے پہلی اور بنیادی بات اس مسئلے میں تھوڑی سی یہ ہے، احناف اس مسئلے میں مطلق قرآن کی ممانعت کا دعویٰ کرتے ہیں کہ امام کے پیچھے مطلق قرآن مند ہے، جبکہ اہل حدیث کا موقف یہ دعویٰ یہ ہے کہ امام کے پیچھے مطلق قرآن واقعی منع ہے لیکن سورۃ فاتحہ پڑھنا لازم ہو سکتی ہے، کیونکہ اس کے بغیر نماز ہوتی ہی نہیں. اور احناف چاہے مصنفین ہوں، اس مسئلے میں کتابیں لکھنے والے، تصنیف کرنے والے، یا مناظرین ان کے مناظرے کرنے والے علماء، وہ عام طور پر یہی کرتے ہیں کہ وہ دلائل جو عام مطلق قرآن کی ممانعت کے ہیں وہی دلائل ہی پیش کرتے ہیں. امام کے پیچھے سورۃ فاتحہ کی ممانعت کے سلسلے میں، قرآن نہ کرنے کے سلسلے میں واضح کوئی ایک بھی صحیح حدیث موجود نہیں ہے کہ جس میں امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مقتدیوں کو امام کے پیچھے سورۃ فاتحہ پڑھنے سے منع کیا. کوئی بھی ایک ایسی دلیل نہیں. جو روایات پیش کی جاتی ہیں عام طور پر وہ یا تو ضعیف ہے یا پھر ان کا تعلق مطلق قرآن کے ساتھ ہے ماسوا فاتحہ، لیکن فاتحہ کی ممانعت کے لیے کوئی بھی ایک صریح اور واضح دلیل موجود نہیں. بہرحال سن 2002 میں ضلع مظفر گڑھ، تحصیل علی پور اور اس کا ایک علاقہ ہے جتوئی، وہاں پر اہل حدیث اور احناف کے درمیان ایک مناظرہ طے ہوا جس میں اہل حدیث کی طرف سے مجھے مناظر کی حیثیت سے دعوت دی گئی اور الحمدللہ میں پہنچا، تشریف وہاں پر حاضر ہوا، جبکہ احناف کی طرف سے مولانا محمد یونس نعمانی جو کہ بالخصوص احناف کے ایک گروہ بالخصوص جماعت اشاعت توحید و سنت کے ساتھ، جنہیں عمومی طور پر مماتی عقیدے کا حامل کہا جاتا ہے، ان کے ساتھ الحمدللہ یہ مناظرہ ہوا سورہ فاتحہ کے موضوع کے اوپر. اور اسی مناظرے کے دلائل وغیرہ جو ہے وہ دیکھے بھی جا سکتے ہیں، سنے بھی جا سکتے ہیں. اسلامک ریسرچ سینٹر راؤنڈ پنڈی نے الحمدللہ اس سلسلے میں کوشش کی ہے اور اس مناظرے کو سیریز میں منتقل کیا ہے ویڈیو سے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی رحمت اور مہربانی سے نوازا ہے اور خصوصی اللہ تبارک تعالیٰ کی رسل شامل رہا رہی ہے. مختلف دیگر علماء کے ساتھ بھی ہمارے مناظرے ہوتے رہے ہیں، لیکن یہ مناظرہ اس لحاظ سے الحمدللہ بہت اہم تھا کہ دلائل کے لحاظ سے فریقین کے دلائل بھی کافی آگے اور بالخصوص احناف کے دلائل کے جو علمی جواب تھے، تحقیقی جواب تھے، الحمدللہ جو مشکل، اور جن میں الحمدللہ کئی ایسے دلائل تھے جن کا جواب اور علمی توڑ جو ہے وہ علمی سطح پر مولانا یونس نعمانی نے پیش نہیں کیا ہے، جیسا کہ آپ مناظرے میں مناظرہ فرما سکتے ہیں. اور مناظرے میں یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ انہوں نے جو دلائل پیش کیے ان میں سے کئی دلائل ایسے تھے کہ جن دلائل کا موقع کے اوپر ہی الحمدللہ ہم نے جواب دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ بالخصوص کتاب القراءات امام بہکی سے جب مولانا یونس نعمانی نے روایتیں پیش کی مختلف امام کے پیچھے قراءت نہ کرنے کے سلسلے میں، تو ان حدیث ان روایتوں کے فوراً بعد، ان دلائل کے فوراً بعد خود امام بہکی رحمۃ اللہ علیہ نے ان حدیثوں کے اوپر جرح نقل کی، خود جرح کی، بھرد عظیم کی جرح نقل کی، جو واضح طور پر ایک ایک راوی اور ایک ایک حدیث کے متعلق وہاں پر ریمارکس تھے بھرد عظیم کے، وہ الحمدللہ انہی کی کتابوں سے جن سے وہ پیش کر رہے تھے الحمدللہ ہم نے لوگوں کو کر دیا.
اس مناظرے کی سب سے اہم بات جو تھی یہ رات میں شاہ کے باب سے شروع ہوا اور صبح کے اندر جاری رہا. شروع میں مولانا یونس رحمانی یہ چاہتے تھے کہ اس کا وقت طے ہو جائے دو گھنٹے یا تین گھنٹے، لیکن ہم نے کہا کہ نہیں یہ اوپن ہوگا اور وقت اس کے لیے متعین نہیں. جب تک یہ چلے گا دلائل دونوں طرف سے آئیں گے، جوابات دونوں طرف سے آتے رہیں گے اور یہ سلسلہ الحمدللہ چلتا رہا. یہاں ایک اور بات جو قابل ذکر ہے وہ یہ کہ اہل حدیث کی طرف سے اس مناظرے کے اندر جو مناظر تھے، صدر مناظر تھے مولانا عبدالستار علی پوری، وہ ایک سابق حنفی دیوبندی ہیں جنہوں نے خیر المدارس کے اندر مکمل جو ہے وہ تعلیم حاصل کی، درس نظامی کی، دورہ حدیث بھی وہیں سے کیا، اور پھر تقریباً 17 سال تک وہ مختلف دیوبندی دینی مدارس کے اندر مختلف علوم، فنون، فقہ، اصول فقہ، صرف نحو منطق یہ چیزیں پڑھاتے رہے، اصول فقہ پڑھاتے رہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے وہ بھی تحقیق کے بعد الحمدللہ اہل حدیث ہوئے تھے. وہ اس مناظرے کے اندر صدر مناظرے کی حیثیت انہیں مناظرے کے اندر دیکھا جا سکتا ہے. اور جب صبح کی نماز کا وقت ہوا یونس رحمانی صاحب اور ہم نے مناسب سمجھا کہ ہم نماز ادا کر لی جائے، بقیہ جو تھوڑا سا حصہ ہے یہ نماز کے بعد کر لیا جائے گا. تو نماز صبح کی پڑھنے کے لیے اٹھے تو اس کے بعد پھر دوبارہ یونس رحمانی صاحب میدان مناظرہ کے اندر، مناظرے کی جگہ کے اندر تشریف لے آئے، دوسرے کمرے کے اندر اسی مقام کے دوسرے کمرے کے اندر موجود رہے، بار بار بلایا گیا، بار بار ان کو بلایا گیا. اور پھر خصوص یہ چیز اس ویڈیوکیشن کے اندر دیکھی جا سکتی ہے کہ جب ویڈیو بنانے والے نے کیمرہ جو ہے وہ فاکس کیا گھڑی کے اوپر، ٹائم بھی ہلایا کہ اتنا ٹائم ہو چکا ہے اور اتنا ٹائم ہو چکا ہے کہ ابھی تک یونس رحمانی صاحب تشریف نہیں آئے. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو مناظرہ کرانے والے تھے وہ بھی الحمدللہ ریلیز ہوئے. اور پھر مناظرے کے اختتام کے بعد مولانا یونس رحمانی صاحب اس مناظرے کی جو ویڈیو تھی وہ بھی اور آڈیو کیس نے جو حنفیوں نے کی تھی وہ بھی، جو اہل حدیثوں نے کی تھی وہ بھی، دونوں کے دونوں سیٹ یہ بہانے کے ساتھ لے کر گئے، حتیٰ کہ ویڈیو والے سے وہ ویڈیو کیس بھی لے کر چلے گئے اور اس علاقے کے اندر کوئی ایک ثبوت بھی اپنا نہیں چھوڑا. آڈیو کیسٹ بہانے سے لیے گئے کہ ہماری ریکارڈنگ صحیح نہیں ہوئی، ہمیں دے دیں جو اس کے کیسٹ تھا وہ لے کر گئے، کہ ابھی ہم اس کو ڈپلیکیٹ کرا کر دیتے ہیں پھر واپس نہیں ملی. یہ کافی عرصے سے مناظرہ بہت اہم تھا، ضرورت اس بات کی، لیکن اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے اسلامک ریسرچ سینٹر ناول پنڈی کے ساتھیوں کو، انہوں نے اپنے ذرائع سے الحمدللہ اس کی ریکارڈنگ حاصل کی اور لوگوں تک پہنچایا، اور اب الحمدللہ اس کی کاپیاں انہوں نے مجھے بھیجی اور پھر ہم نے متعلق علاقے کے اندر بھیجی، تاکہ علی پور شہر جو ہے وہاں پر تحصیل ہے مظفرگڑھ، وہاں پر الحمدللہ یہ کہ ساتھیوں نے اس کو کیبل کے اوپر چلایا، مختلف لوگوں نے دیکھا اور پھر انہوں نے سلسلے میں مزید ریسرچ اور تحقیق کی طرف آمادہ ہوا، اور جدوئی کے علاقے کے اندر اس کی ساتھیوں نے مختلف کاپیاں جو ہے تقسیم کر کے لوگوں کو تقسیم کی اور دعوت دی، لوگوں نے دیکھا الحمدللہ متاثر ہوئے، اور اب تک تقریباً 13 یا 14 ساتھی جو ہے وہ ان سیڑھیوں کو دیکھ کر بھی الحمدللہ وہ مسئلہ کی حدیث قبول کر چکے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق، اس کی رحمت و مہربانی سے. باقی مناظروں کے ساتھ میرا تعلق یہ طالب علمی کے دور سے ہے. ہمارا طالب علمی کا دور تھا اور اس زمانے کے اندر مولانا محمد نبی اکاڑوی انفیو کے مشہور مناظر جو تھے ان کا عروج تھا، اور مختلف اہل حدیث علماء کے ساتھ ان کے مناظرے بھی ہو چکے تھے. ہمارا جو آبائی علاقہ ہے گاؤں محمود کوٹ ضلع مظفر گڑھ، وہاں پر امین اکاڑوی جلسے وقت تشریف لے گئے، تقریر کی، جیسا کہ ان کی عادت تھی اہل حدیثوں کو برا بھلا کہنا، گالی گلوچ دینا اور مسئلہ کے اہل حدیث پر تعان تشنیع، یہ سارے معاملات ہم نے تحمل سے سنے. اور اسی تقریر کے اندر الحمدللہ یہ ہے کہ تقریباً 87 پرچیاں جو ہے نا سوالات کی صورت میں مختلف امیر اکاڑوی کی طرف ہم نے بھیجی، جو ذاتی طور پر الحمدللہ میں نے لکھی تھی، اور اس وقت میں طالب علم تھا، آخری سال تھے ہمارے. تو ان پرچیوں میں، ان سوالات میں متعدد سوالات تھے، بالخصوص ایک سوال جو تھا یہ تھا کہ شاہ ولی اللہ نے لکھا ہے کہ حجت اللہ بالغہ کے اندر کہ تکلیف کا آغاز 400 سال تک نہیں تھا اس کے بعد. سوال یہ تھا کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بذات کو وہ مکلف تھے یا غیر مکلف. اب امیر اکاڑوی نے اس کا جواب دیا کہ وہ مجتہد.
اس جواب پر اگر غور کریں تو نبی یقین کرتا ہے کہ وہ مقلد نہیں تھے. جب مقلد نہیں تھے تو وہ کیا تھے؟ غیر مقلد. اسی سلسلے میں ہی کہ امام حنیفہ کی فقہ امام حنیفہ کے بعد شروع ہوئی, ان کی تقریر ان کے بعد شروع, ان سے پہلے کے جو ان کے اساتذہ تھے, ان کے آبا و اجداد تھے, وہ کیا تھے؟ جب تقریر ہی نہیں ہے, فقہ حنفیہ ہی نہیں ہے, امام و حنیفہ ہی نہیں ہے, تو ظاہر ہے کہ اس سے پہلے جو لوگ حنفی نہیں تھے, مقلد نہیں تھے, تقلید کرنے والے نہیں تھے. جب وہ مقلد نہیں تھے, تقلید کرنے والے نہیں تھے, تو وہ کیا تھے؟ غیر مقلد. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے والد وہ کیا تھے؟ استاد کیا تھے؟ غیر مقلد. اور پھر انہی دنوں اسی سوال و جواب کے سلسلے میں ہی برادری کے لیے اسباب پیدا ہوئے, تو امیر القاری کے ساتھ برادری کی شرائط طے کرنے کے لیے الحمد للہ ساتھیوں نے مجھے منتخب کیا, جبکہ میرا تعلیمی آخری سال تھا. اور برادری کے شرائط کے اندر سب سے پہلے میں نے یہ بات کہی کہ آپ حلفی مقلد ہیں, اور مقلدین کے لیے اصول اور دستور یہ ہے کہ امر مقلد فمستند حقوق امام, کہ مقلد کے لیے دلیل اس کے امام کا قول ہوتا ہے. اس لیے آپ صرف اس مسئلے میں امام حنیفہ کا قول پیش کر سکیں گے, اور کوئی چیز بھی پیش نہیں کر سکتے. اس پر امیر القاری نے کہا کہ یہ اصول کہاں لکھا ہوا؟ میرے پاس یہ کتاب تھی مسلم السبوت, جو اصول فقہ کی مشہور کتاب ہے, میں وہ کتاب میں نے کھولی اور اس کا صفحہ دکھایا. یہ دیکھیں, یہ مسلم السبوت صفحہ 9 ہے اس کا, اس کے اندر یہ اصول حنفیوں کا موجود ہے کہ امر مقلد کو مستند ہو قول امام, مقلد کے لیے دلیل اس کے امام کا قول ہے, بس اس کے علاوہ کوئی اور چیز نہیں ہوتی. لا بندو ولا بندو, مقلد کا اپنا ذن بھی نہیں ہوتا ہے, اور حتیٰ کہ مقلد کے امام کا ذن بھی نہیں ہوتا, امام کا قول ہوتا صحیح بات ہے. چنانچہ جب میں نے یہ اصول امیر القاری کے سامنے پیش کیا, بجائے ماننے کے اس نے, بجائے تسلیم کرنے کے اس نے کتاب کا وہ صفحہ لکھا. میں نے کہا کہ یہ تمہاری اپنی کتاب ہے, یہ تمہاری اپنی کتاب ہے, کس کو پھاڑ رہے ہو؟ ہم اگر پھاڑتے تو تم الزام لگا دیں گے تم تمہاری فقہ کی اصول فقہ کی کتابوں کو پھاڑتے ہو. آج تم نے اپنے ہاتھوں سے پھاڑ کر امیر القاری یہ ثابت کر دیا ہے کہ واقعی ہماری کتابیں ہیں, جو کہ اس لائق ہے کہ ان کو پھاڑ دیا جائے. بہرحال اس کا مقصد مناظرہ کرنا نہیں تھا, اس کا مقصد تھا الجھن, کسی طرح لڑائی جھگڑا یہ اختلاف پیدا ہو جائے, لڑائی جھگڑے تو کھلوپت آ جائے تاکہ پھر مناظرے سے جان چھوٹے. اور اس کا عمومی طور پر طریقہ یہی رہا ہے. اسی طرح ضلع بہاولپور کے قریب ایک علاقہ ہے کوٹلی تجابت, وہاں پر رمضان کے موضوع کے اوپر ایک مناظرہ ہوا, جس میں مناظرہ پروفیسر سید طالب الرحمان شاہ صاحب نے اس کے ساتھ کیا, میں معین تھا. تو اس کے اندر اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اللہ تبارک تعالیٰ کی توفیق سے مہربانی سے بزرگ شاہ صاحب کے دلائل کے اعتبار سے ثابت کر دیا کہ واقعی نماز شروع کرتے وقت, رکوع کو جاتے وقت, سر اٹھاتے وقت, اور بالخصوص دو رکعت پڑھنے کے بعد تیسرے رکعت کے لیے کھڑے ہوتے ہوئے رفع یدین کرنا, یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. اور جیسا کہ اس کی عادت تھی کہ وہ پھر محدثین کے اوپر گالی گلوچ اور اسی پر اتر آتا تھا ممبر, چنانچہ جب وہ اس طرف آیا تو اللہ کے فضل و کرم سے جو حنفی مناظرے کے منتظرین تھے الحمد للہ وہ لوگ الحنیف ہوئے, اور اس گاؤں میں پہلے کوئی بھی مسجد نہیں کیا الحنیفوں کی, الحمد للہ اس وقت وہاں پر 3 مسجد الحنیفوں کی اللہ کے فضل و کرم سے. تو بہرحال اس طرح مختلف سلسلے چلتے رہے, اور یہ جو جتوئی میں ہمارا مناظرہ ہوا مولانا یونس سلمانی کے ساتھ, اس سے پہلے اس کے ساتھ میرا کوئی ایسا مناظرہ نہیں ہوا تھا, لیکن ہم نے سنا تھا کہ خاندان کے اندر ایک مناظرہ ہوا ہے مولانا مفتی عبد الرحمان صاحب رحمانی کا ان کے ساتھ, تو یونس رحمانی نے ان کو جناب مارا بھی ہے اور بھگا دیا ہے اور شکست دی. جب اس سلسلے میں ہم نے حقیقت ہاتھ معلوم کی, وہاں یہ مناظرہ خاندان میں ہوا تھا جو نواب زیادہ رسولہ کا علاقہ ہے, جب وہاں جا کر پتہ چلا تو صورتحال کچھ عجیب محسوس ہوئی. مناظرہ جو تھا وہ حنفیوں کے دو گروہ بھیڑے ہوئے تھے, مماتی بھی اور حیاتی, اور اہل حدیث کے مقابلے میں مناظرہ رفع یدین کے موضوع کے اوپر طے تھا. اللہ کے فضل سے مولانا مفتی عبد الرحمان صاحب رحمانی حفظ اللہ نے یہ مناظرہ واضح طور پر جو ہے دلائل کے اعتبار سے جیتا, اور یونس نبانی کو ذلت آمیز شکست ہوئی. یہاں تک کہ جو صدر مناظر تھا شیخ محمد یوسف, جو اس وقت سپاہ صحابہ کا بھی صدر تھا خاندان کا, اس نے تحریر لکھ کر دی کہ واقعی اس مناظرے کے اندر اہلیس مناظر مولانا مفتی عبد الرحمان رحمانی کے دلائل جو ہے وہ قوی ہے, اور مولانا یونس نعمانی میرا یہ دلائل کے اعتبار سے یہ شکست خوردہ ہے. جب واضح یہ شکست سامنے آ گئی تو
ان لوگوں نے یہ ایک اور دور کھولا کہ جناب دوسرے موضوع پر مناظرہ کرتے ہیں تقریر کے موضوع کے اوپر. چنانچہ ہمارے ساتھی اور بزرگ سیدھے سادے سے تھے, انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے تقریر کے موضوع پر بھی مناظرہ کر لیتے. تقریر کے موضوع پر جب مناظرہ شروع ہو تو دو ٹکوں کے بعد ہی جنہوں نے سنوا دی اور اس کے احواریوں نے لڑائی اور مار پیٹ شروع کر دی, حتیٰ کہ ہمارے ساتھی کئی زخمی ہوئے اور تعداد ہمارے ساتھیوں کی بہت ہی تھوڑی تھی, 20-22 کے قریب کے ساتھی تھے جبکہ وہ ہزار کا مجموعہ, ہزار سے بھی زیادہ تعداد تھی. تو پھر اس بنا پر مجبور یہاں تک کہ مارا گیا پیٹا گیا, بزرگوں کی توہین کی گئی, مطلب مسجد الرحمان الرحمانی حفظ اللہ ان کی داڑھی کو روچا گیا, مطلب محمد صدیق صاحب شیخ العزیز ہیں جامعہ حدیث محمدیہ مظفر گڑھ کے ان کی داڑھی کو روچا گیا, زبردست ان کی توہین اور بےزتی کی, پیٹا گیا سخت اور زبردستی جو ہے وہ ایک تحریر لکھی گئی اور اس کو بن کے سائن کروائے گئے کہ ہم نے مناظرہ ہار چکے. اس مناظرے کے بعد توسا میں ایک مناظرہ ہوا جس میں پھر اس نعمانی صاحب لڑکا بھیج چکے تھے کہ میں مناظرہ نہیں کروں گا, لیکن پھر مناظرے میں سامنے آئے اور اس مناظرے کے اندر جس کی طرف سے مولانا شمشاد سکی مناظر تھے اور جب عبادت بن صامت رضی اللہ عنہ کی حدیث جامع ترمذی کے حوالے سے مناظر حدیث مولانا شمشاد سکی نے پیش کی تو یونس نعمانی نے حسب عادت اس روایت کے اندر موجود محمد بن اسحاق ان کے اوپر جرح کی, حالانکہ محمد بن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ وہ عظیم شخصیت اور ہستی کہ جنہوں نے کائنات کے اندر سب سے پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو ایک خاص ترتیب کے ساتھ جمع کیا, امام فی السیرہ اور امام الحدیث ہے. امام شعبہ رحمۃ اللہ علیہ نے کے متعلق فرمایا کہ امیر المومنین کے حدیث ہے, یہ امیر المومنین کے حدیث ہے. اور امام عینی جو کہ حنفی ہیں انہوں نے ہدایت کی شرح کے اندر لکھا کہ محمد بن اسحاق ثقہ تو صفت و ثبت و ناشکر تھی لاشکر تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ محمد بن اسحاق ثقہ ہے ثقہ سب کے پاس. اور مولانا عبد الحی حنفی نے الرفع والتکمیل فی الجرح والتعدیل کے اندر یہ بیان کیا کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے محمد بن اسحاق کے متعلق جو جرح کی ہے وہ ان کی جرح عصبیت کے اوپر تعصب کی بنا پر ذل اور عداوت اور مخالفت کی بنا پر, جب کوئی شخص کسی کے اوپر جرا اس انداز پر کرتا ہے عداوت اور مخالفت کے طور پر تو وہ جرا قابل قبول نہیں. انہوں نے مثال دی جس طرح کہ امام مالک نے محمد بن اسحاق کے اوپر جرا کیا یہ جرا قابل قبول نہیں ہے. بہر اگر امام محمد بن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر جرا کی گئی, امام تھے محدث تو مولانا شمشاد سلفی رحمۃ اللہ علیہ اسی سلسلے میں ہی اسی وقت مولانا یونس ربانی نے ایک حدیث پیش کی تھی من کان لہ امام فقرات امام لہ قرات, یہ روایت سنن دارقطنی کے حوالے سے اور سنن دارقطنی کی جو سند ہے اس میں موسیٰ بن ابی عائشہ بھی ہے اور امام حنیفہ بھی. تو پھر محدثین کے جو اقوال تھے امام حنیفہ کے متعلق مولانا شمشاد سفی نے وہ پیش کیا کہ اگر تم محمد بن اسحاق کو مجرا کرتے ہو تو اس طرح تو تمہارے امام کو جو امام فقہ ہے تمہارے عقیدے کا تمہارے مذہب کا تمہاری فقہ کا جس کے اوپر دار و مدار اس کے اوپر بھی محدثین اعتراض کیا جسے یتیم فی الحدیث کہا گیا جسے ضعیف کہا گیا مختلف اور جب ہے جب موجود ہے میں اس سلسلے میں نہیں جانا چاہتا. اور پھر اسی سلسلے میں اور اس جو جتوئی والا یہ مناظرہ ہے اس کے اندر بھی امام حنیفہ بن یہ روایت جو مسلمانی نے پیش کی تھی اور اس پر میں نے کہا تھا کہ ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے ہمارا یہ مسلک نہیں ہے ہمارا یہ منج نہیں ہے کہ ہم ائمہ کرام کی توہین کریں یا تحقیر کریں, اور یہ تحقیر نہیں ہے بلکہ یہ تحقیق کہ مختلف ائمہ حدیث نے اور جو محقق جلیت محدث ہیں جرح و تعدیل کے امام ہیں انہوں نے امام حنیفہ کے متعلق جو کچھ اپنے اپنی کتابوں میں لکھا ہے یا مختلف دیگر محدثین نے اسے جمع کیا ہے تو اس میں سے کچھ حوالے میں نے پیش بھی کیے اور جرح ثابت کی تھی امام حنیفہ کے اوپر, اور میں نے مطالبہ کیا تھا یونس نعمانی سے کہ امام حنیفہ کو ثقہ ثابت کر لو سیدھا ثابت, اور اس کا کوئی بھی جواب جو بھی جرح میں نے کی تھی اس کا کوئی بھی جواب یونس نعمانی کے اس مناظرے میں نہیں دیا ٹھیک سے. اور اس مناظرے کے لیے صبح کے نماز کے بعد زبانی طور پر جس کمرے میں یہ بیٹھے ہوئے تھے میں بھی گیا مطلب استاد صاحب بھی گئے, ہم نے کہا کہ یونس نعمانی صاحب آپ آ جائیے وقت ختم ہو رہا ہے, ویسے تو دلائل جو ہے آپ کا ختم ہو چکی اب آپ کے پلے آپ کچھ نہیں ہو لیکن فیصلہ کن بہرا آپ آئیے مناظر کے انتظامیہ وہ جو صدور وغیرہ وہ بیٹھ کر فیصلہ کریں.
دلائل آ چکے ہیں دونوں طرف سے اور دلائل کی حقیقت بھی آ چکی ہے, آشکار ہو چکی, اور اس کے بعد یہ مسلمانی شخص تیار نہیں ہوئے بلکہ اسی کمرے میں بیٹھ کر اور قرآن سے ہی وہ روانہ. اور یہ مناظرہ جو تھا اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے, جیسے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, بہت اہمیت کا حامل, جس میں واضح طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یونس و ماری کو زندہ تابع شکست عطا کی, زندہ تابع شکست جسے کہا جا سکتا نہ ہو, یہی وجہ ہے. اور اس کی سب سے بڑی دلیل حلیوں نے یہ مناظرہ چھپایا, حالانکہ اپنی ایک ایک بات کو یہ رہ کرتے, اپنی ایک ایک بات کو یہ لوگوں کے اندر اچھالتے, جہاں اہل حدیث میں کوئی کمی ہو اس کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں, لیکن اس مناظرے کا کبھی تذکرہ تک بھی نہیں کیا, کبھی اس کا حوالہ تک بھی نہیں کیا. حتیٰ کے بعد ساتھیوں نے رابطہ کیا کیس پہ, اور ہاں یہ بات میں بتا دیتا ہوں کہ اس مناظرے کو کیس کرنے کے لیے, ریکارڈ کرنے کے لیے ایک ویڈیو کیمرہ تھا اور دو ٹیپ ریکارڈ تھے, ایک ہنفیوں کی طرف سے ایک ہنفیوں کی طرف سے. اب جو ہنفیوں کی ریکارڈنگ تھی وہ مولانا یونس سلمانی اپنے قبضے میں, اور پھر بہانہ یہ کیا کہ یہ ریکارڈنگ صحیح نہیں ہے, آپ اہل حدیث سے کہہ رہے ہو ریکارڈنگ ہے. ان کے بندے آئے ہمارے ساتھیوں کے پاس کہ ہمیں ریکارڈنگ چاہیے, ہماری ریکارڈنگ ہے وہ صحیح نہیں ہوئی, کیسٹوں کی آپ کیسٹیں دے دیں ہم ڈپلیکیٹ کرا کے دے دیں. ہمارے ساتھیوں نے کہا کہ آپ ہمیں کیسٹیں دے دیں ہم ڈپلیکیٹ کرا کر آپ کو دے دیں, انہوں نے کہا نہیں ہے ہم کراتے ہیں, مولانا صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ ساتھ نہیں کرتا. ہمارے ساتھیوں کے باتوں میں آ گئے, وہ کیسٹیں دے رہی ہوں جو ڈپلیکیٹ کر کے ہم تمہیں واپس دیتے, لیکن وہ کیسٹ لے کر گئے جو ہمارا ایڈمیشن کا سیٹ تھا ریکارڈ کیا ہوا, وہ بھی اپنے ساتھ جو مسلمانی لے کر چلے گئے, اور وہاں اس علاقے کے لوگوں کو ایک کیسٹ بھی نہیں, حتیٰ کہ چلے گئے روانہ ہو گئے اور راستے سے واپس آئے, واپس آ کر دوبارہ گئے ویڈیو کیسٹ بھی اپنے ساتھ لے کر چلے. علاقہ کے اندر کوئی ایسا ثبوت موجود نہیں تھا کہ یہ مناظرہ کیسا ہوا ہے کیسا نہیں ہوا, آڈیو کیسٹ بھی دونوں کے دونوں سیٹ ان کی ریکارڈنگ اور ویڈیو کیسٹ کے جو دو کیسٹیں تھیں وہ بھی اپنے ساتھ لے کر چلے گئے. بعد میں لوگوں نے کئی لوگوں نے رابطہ کیا, خود جتوئی کے ہنفی لوگوں نے رابطہ کیا تو ان کو بھی انہوں نے فراہم نہیں کی, کروڑ پکا کے کچھ ساتھی ہیں انہوں نے رابطہ قائم کیا, حتیٰ کہ یونس نعمانی صاحب کے ساتھ رابطہ قائم کیا کہ وہ کیسٹ ہیں استاد جو ہے نا وہ ہمیں دے, ہم سننا چاہتے ہیں دیکھنا چاہتے ہیں, تو وعدے کرتے رہے مگر ان کو کچھ بھی نہیں دیا. بعض دوسرے لوگوں نے رابطہ کیا تو ان کو یہ کہا گیا کہ جناب یہ تو کیسٹیں غائب کر دی غائب کر دی ہیں, حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, غائب کر دی نے کیسٹیں غائب نہیں کی تھی بلکہ دھوکے سے ہماری کیسٹیں بھی وہ لے کر گئے اور جا کر غائب کر دی. یہ تو اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے اسلامک سینٹر سینٹرل راول پنڈی کے ساتھیوں کو کہ انہوں نے الحمدللہ اپنے ذرائع سے ان کیسٹوں کو حاصل کیا, آگے کیسٹیں پھر بھی ابھی تک جو ہے وہ نہیں مل سکی ہیں, بارہ ریویوڈ کیسٹیں کسی طریقے سے حاصل کر لی گئی ہیں جو الحمدللہ آپ کے سامنے موجود ہیں, آپ ان کو مناظرہ فرما سکتے ہیں. اور یہاں میں ایک بات اور بھی واضح کر دوں کہ اس مناظرے کے بعد توسے کے علاقے کے اندر ایک مناظرہ تھا جو بنیادی طور پر ہمارے شاگرد ہیں مناظر ہیں مولانا عطا اللہ عوان صاحب ڈیرہ غازی خان والے, جو الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کلیت البلاء جو جماعت کا بہت بڑا ادارہ ہے اس کے شیخ العدیث بھی ہیں, وہاں کے مفتی بھی ہیں اور الحمدللہ خطیب بھی ہیں, موقع کا نام ہیں. ان کا مناظرے کا سلسلہ تھا مولانا عبد القادر دہلوی کے ساتھ, مولانا عبد القادر دہلوی ڈیرہ غازی خان کے ایمپیو کے بہت بڑے عالم ہیں, ان کے ساتھ مناظرہ طے تھا, لیکن پہلے سے ان کا ایک مناظرہ ہو چکا تھا جو کسی نتیجے تک نہیں پہنچا تھا, اس لیے ساتھیوں نے مناسب سمجھا, ادھر سے مجھے دعوت دی گئی اور ادھر سے دیوبندیوں نے ہنفیوں نے مولانا یونس نعمانی کو بھی بلوایا ہوا تھا. چنانچہ وہ مناظرہ جو تھا ہنفیوں کی, بالخصوص یہ جو ان کی جماعت ہے جماعت شاہ توحید و سنت, یعنی یہ جو مماتی لوگ ہیں مولانا غلام اللہ خان صاحب کی پارٹی اور گروپ کے ساتھ تعلق رکھنے والے لوگ, وہ بستی بھی ان لوگوں کی تھی اور مسجد بھی ان لوگوں کی تھی. الحمدللہ ہم 1 بجے وہاں پر پہنچے اس مسجد کے اندر, ان میں سے کوئی آدمی بھی موجود نہیں تھا, ہم مسجد میں پہنچ گئے, وہاں ہم نے ظہر کی نماز ادا کی اور ظہر کی نماز پڑھ کر ہم وہاں بیٹھ گئے, اور ہمیں پتا چلا کہ یونس نعمانی بھی آ چکا ہے, ابو القاسم دہلوی بھی آ چکا ہے. ہم نے بار بار مسجد کے انتظامیہ کو, مناظرے کے انتظامیہ کو, منتظمین کو کہا کہ یونس نعمانی کو بھی بلائے اور ابو القاسم کو بھی بلائے کہ وہ آئیں اور آ کر مناظرہ کریں, لیکن تقریباً 3:30 بجے تک ان دونوں میں سے کوئی بھی مسجد کے اندر تشریف نہ آیا, اور یہی کہتے رہے کہ جی اہل حدیث سے مسجد خالی کرواؤ ہم پھر آئیں گے, ہمارا جلسہ ہے ہم نے کوئی مناظرہ نہیں کرنا. الحمدللہ تقریباً 2.5 گھنٹے ہم وہاں بیٹھے, 3:30 بجے بالآخر منتظمین نے مسجد کے انتظامیہ نے ہماری منت کی کہ ہم معاملے کو سمجھ چکے ہیں آپ تشریف لے جائیں. چنانچہ ہم جب باہر نکلے, دروازوں سے باہر نکلے تو یہ لوگ کھڑکیوں کے اندر پہنچ کر سپیکر کھول کر اعلان کرنے لگے, یہ حدیث مناظرے سے بھاگ گئے, ہم مناظرہ جیت چکے.
جب یہ بات ہوئی تو ہم فیرو پھر دوبارہ مسجد کے اندر چلے گئے اور ہم نے جا کر ان کو اپنے سامنے بٹھایا. ہم نے کہا کہ آؤ مناظرہ کرو. جو مناظرہ طے ہے موضوع طے ہے نماز کے موضوع کے اوپر, تو وہاں مناظرہ کرنے کے لیے نہ بولے تو خاطر ڈیر بھی کیا آپ کو اور نہ ہی یونس نعمانی. یونس نعمانی صاحب نے اتنا کہا کہ یہ مناظرہ جو پہلے ہوا تھا وہی دو بزرگ آپس میں کریں گے, یعنی مطلب عبد القادر ڈیر بھی اور مولانا ہوگا. ہم نے کہا کہ وہ ٹھیک ہے وہ کریں, لیکن انتظامیہ مسجد کی جو تھی چونکہ ان کا تعلق مولانا غلام اللہ کی پارٹی کے ساتھ تھا, یونس نعمانی کی جماعت کے ساتھ تھا, اور عبد القادر ڈیر بھی جو تھے وہ جو بندیوں کے دوسرے گروپ حیاتی کے ساتھ تعلق رکھتے تھے, انہوں نے یہ کہا کہ اب مناظرہ ہمارا مولوی صاحب کرے گا یعنی یونس نعمانی کریں گے. تو ہمارے ساتھی نے کہا کہ اگر یونس نعمانی مناظرہ کریں گے تو پھر ادھر ہماری طرف سے میرا نام کیسے گیا عبد الرحمٰن صاحب مناظرہ کریں. چنانچہ جب یہ بات آئی تو پھر یونس نعمانی دبک گئے اور چپ کر کے بیٹھے رہے اور مناظرے کے لیے تیار نہ ہو. میں سامنے وہاں ان کے سامنے الحمدللہ تقریباً 43 منٹ تک بیٹھا رہا. میں نے کہا یونس نعمانی مناظرہ کر لو اور آج میں آپ کو وہی ان شاء اللہ بن کر یاد دے رہا ہوں جو جدوئی میں ہوا. آپ مناظرہ کرو. یہ بار بار یہ کہتے تھے جن سے پہلے مناظرہ ہو رہا ہے پہلے وہ کریں گے, اگر وہ پایا نکل تک نہیں پہنچے گا تو پھر ہم کریں گے. وہ بھی تیار نہ ہوئے. پھر میں نے کہا مولانا عبد القادر دہلوی ہو جن کا تعلق حیاتی گروپ کے ساتھ تھا, اور مولانا یونس نعمانی جن کا تعلق مبادی گروپ کے ساتھ تھا. میں نے کہا کہ بھائی آپ دونوں اگر ہمارے ساتھ رفا جن کے موضوع کے اوپر مناظرہ نہیں کرتے ہو تو پھر آپس میں آپ حیات اور مباد کے موضوع کے اوپر مناظرہ کرو, ہم دیکھتے ہمیں تو پتا چلے. اس عقیدے میں تم آپس میں پوچھے وہ کافر کہتے ہو, تمہارے نزدیک حیاتی کافر ہے, مبادیوں کے نزدیک حیاتی کافر ہے, حیات کا عقیدہ رکھنے والے کافر مشرک ہیں, اور حیاتیوں کے نزدیک مباد کا اور مفاد کا عقیدہ رکھنے والے کافر اور مشرک ہیں. تو آپس میں تمہیں آج یہ اتفاق ہے تمہارا کہ دونوں متفق ہو کر دونوں کے دونوں کافر, وہ بات وہ بھی کافر کہتے ہو رہے کافر کہتے ہو ہمارے مقابلے میں آپ آ جائے آؤ مناظر کرو. لیکن اللہ کے فضل و کرم سے وہ پھر اس مناظرے کے لیے تیار نہیں ہوئے. تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے اسلام اور پنڈی کے ساتھیوں کو. بالخصوص میں ان کا اس لحاظ سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت بڑا کردار ادا کیا ہے, رول ادا کیا ہے ان ویڈیو کیسٹوں کے وصول کے ذریعے. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. اور پھر بالخصوص الحمدللہ انہوں نے اس کو پنڈی اسلام آباد اور بالائی علاقوں میں, پنجاب کے بالائی علاقوں میں الحمدللہ ساتھیوں تک پہنچایا بھی تھے اور ان تک بھی پہنچائی ہیں یہ کیسٹیں. اور الحمدللہ اب یہ مختلف یہاں جتنے بھی مراکز ہیں کیسٹ کے الحمدللہ وہاں تک یہ سیڑھیاں پہنچ چکی ہے اور وہاں سے الحمدللہ لوگ حاصل کر رہے ہیں اور استعمال حاصل کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ ان سیڑھیوں کے ذریعے جن کے بھائیوں اور ساتھیوں کو بھی انشاءاللہ راہ ہدایت نصیب فرمائے گا, تو ان سب کا اجر و ثواب انشاءاللہ ہمارے اسلامک ریسرچ سینٹر اور پنڈی کے ان ساتھیوں کو بھی پہنچے گا. اللہ تبارک تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے اور میں ان کا بھرپور شکریہ ادا کرتا ہوں مسلک کی خدمت کے سلسلے میں. الحمدللہ ان کی گراں قدر خدمات ہے. مختلف دیگر علماء کرام جو ہماری جماعت کے محقق اور مناظر علماء کرام ہیں ان کی سیڑھیاں, ان کی کیسٹیں, ان کے خطابات اور مناظرات جب وغیرہ اس انداز سے الحمدللہ کافی ان کا ریسرچ ہے, بہت بڑا الحمدللہ ایک سیٹ اپ ہے جس میں الحمدللہ یہ وہاں پر علماء مطابق دے کر ہر ماہ تقریباً جو ہے تحقیقی محققانہ عالمانہ علماء کرام کے پاکستان بھر سے جدید علماء کے ممتاز علماء کرام کے اہل علم کے خطابات اور دروس کا پروگرام بھی ترتیب دیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان ساتھی اور بھائیوں کے محنتوں کو کوششوں کو قبول فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کیسٹوں کے ذریعے ان سیڈیوں کے ذریعے جو ساتھی حق تلاش کرنا چاہتے ہیں, ہدایت ڈھونڈنا حاصل کرنا چاہتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ان کی ہدایت کا اور حق کے حق پہنچنے کا ذریعہ بنائے اور ہمارے ان ساتھیوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو ذریعہ آخر بنائے اور ذریعہ نجات بنائے. واسطہ الحمد للہ.